واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي الصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم ان الله لا يحب من كان مختالا كفورا الذين يغفلون ويامرون الناس بالبخل ويكتمون ما اعطاهم الله من فضله وعاقبنا للكافرين عذابا مهينا صدق الله مولانا العظيم. ذرا استا کرو ذرا استا کرو تمام قسم کی تعریف بعد وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک الارض سبا کے اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیش اس ہستی یا اقدس و مقدس پر جن کا دعوے دادی اس میں گرا دی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ و اصحاب مبارک و سلم وہ ذات مقدسہ مبارکہ و مطہرہ کہ رب العزت کو ان کے رحمت کائنات بنا کر دے گا اور جن کے ذریعے اہل کائنات شاید کا بدل بدل کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کو جلوہ جل دے کر بنی نوع انسان ہدایت اور رہنمائی کے لیے اللہ کے کلام پاک کی روشنی میں انہیں اپنے عمل قرآنی تعلیمات کے ذریعے ہدایت کی راہ پر گامزن کیا ہے اور انہیں دنیا میں جینے کا دنیا میں رہنے کا دنیا میں بسنے کا ڈھنگ اور طریقہ بتلایا. امام کائنات فخر موجودات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اس لحاظ سے دنیا میں امتیاز اور خصوصیت کی حامل ہے کہ ان تعلیمات میں آپ نے دنیا والوں کو صرف اللہ سے اپنے مالک سے اپنے رازق سے اپنے خالق سے آگاہی نہیں بخشی بلکہ انہیں اپنے والدین سے اپنے قریبیوں سے اپنے رشتہ داروں سے اپنے پڑوسیوں سے اپنے ساتھ سفر کرنے والوں سے معاملات برتنے والوں سے رشتہ داریوں کے ناطوں میں ایک دوسرے سے وابستہ اور وابستہ ہونے والوں سے اور دنیا کے عام انسانوں سے اپنے ہم مذہبوں سے غیر مذہب کے لوگوں سے اپنے محلے والوں سے اپنی بستی کے لوگوں سے اپنے ملک کے لوگوں سے ملک سے باہر بسنے والے لوگوں کے ساتھ رہنے سہنے کا ڈھنگ اور اس کے طور طریقوں سے بھی آگاہ فرمایا ہے. رب ذوالجلال نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کا آخری امام اور اپنی وحی کا آخری ترجمان بنا کر بھیجا. آپ نے اللہ کے احکامات کو جس طریقے پر آپ پر نازل ہوئے انتہائی امانت اور دیانت کے ساتھ مخلوقات تک پہنچایا اور انہیں اپنے رب کی بارگاہ میں جھکنے بندگی بجا لانے اس کی جناب سے مانگنے اس کی ذات بابرکات کے سامنے جھکنے
اس کے سامنے اپنی جھولی پھیلانے، اس کی بارگاہ میں فریاد کرنے، اس سے اپنی حاجات کو طلب کرنے، اس سے اپنی بے چینیوں کو رفع کرنے، اس سے اپنی پریشانیوں کو دور کرنے کے طریقوں سے آگاہ کیا، اور ساتھ ہی ساتھ زندگی کا ماحصل صرف اسی بات کو قرار نہ دیا کہ انسان اپنے رب کو کیسے راضی کرے، اس کی بندگی اور عبادت کس طریقے پر بجا لائے، بلکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو انسانوں کے ساتھ رہنے سہنے کا ڈھنگ بھی بتایا، اور انہیں ایک مکمل ضابطے کا پابند کیا کہ وہ دنیا میں بستے ہوئے، دنیا میں موجود دوسرے لوگوں کے ساتھ کس قسم کی روش اور کس قسم کا طور طریقہ اختیار کریں، اس لیے کہ دنیا میں بسنے والے لوگ یا ان کے ہم عقیدہ ہوں گے یا ان کے عقیدے کے مخالف، اور اگر لوگ دنیا میں جو بستے ہیں یا ان کے رشتہ دار ہوں گے یا ان کی برادری کے، ان کے تعلقات والے یا غیر متعلق، غیر وابستہ اور غیر رشتہ دار لوگ، ایسے تمام لوگ جو ان کے رشتہ دار ہیں، ان کا رشتہ یا قریب کا ہوگا یا دور کا، اور دور کے رشتے والے یا ماں کی طرف سے رشتہ دار ہوں گے یا باپ کی طرف سے، یا پھر ان رشتہ داروں کا تعلق اولاد کے ساتھ ہوگا، بیٹیوں کے ساتھ یا بیٹوں کے رشتوں کے ساتھ، اسی طریقے پر رشتہ داروں کی ایک مکمل فہرست انسان کے سامنے تیار ہو جاتی ہے جب وہ اپنے گرد و پیش پہ نگاہ ڈالتا ہے، پھر دنیا میں بسنے والے یا اس کے ہمسائے ہوں گے یا ہمسایوں کے ہمسائے ہوں گے، دنیا میں رہنے والے انسان کے ساتھ یا کسی صورت میں کاروباری طور پر ملازمت کے لحاظ سے، زراعت کے لحاظ سے، لین دین کے لحاظ سے، سفر کی وجہ سے آشنا ہوں گے یا نہ آشنا، اللہ رب العزت نے ان تمام تعلقات اور انسانوں کے بارے میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اپنے محبوب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو ایک ضابطے اور دستور کا پابند کیا کہ تم نے دنیا میں زندگی گزارتے ہوئے ان تمام رشتوں سے کس قسم کے تعلقات رکھنے اور کس طرح ان کے حقوق کی ادائیگی کرنی ہے، دنیا کے بسنے والے لوگوں کے ساتھ تمہاری روش کیا ہونی ہے، چاہے وہ تمہارے آشنا ہو چاہے وہ تمہارے آشنا نہ ہو، اس لیے کہ اسلام صرف مسجد کا مذہب نہیں ہے کہ جو شخص مسجد میں آ گیا، اللہ کے سامنے اپنا ماتھا ٹیک لیا، رب کی بارگاہ میں قیام و قعود کر لیا، اللہ کے سامنے عز و نیازی کا نذرانہ پیش کر لیا، اس کی بخشش ہو گئی، دنیا میں چاہے وہ جس طرح کی زندگی گزارے اس سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی، اس سے کوئی باس پرس نہیں ہوگی، اسلام ایسا مذہب نہیں ہے، بلکہ اسلام وہ دین ہے جس نے اپنے ماننے والوں کو اس بات کا پابند کیا کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ تعلقات کے بارے میں بھی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور تعلیمات کی پیروی کرنی ہے، اور دنیا میں بسنے والے تمام انسانوں کے ساتھ اپنے تعلقات کے بارے میں بھی اللہ رسول کی تعلیمات کی پیروی کرنی ہے،
اگر کوئی شخص کتنا ہی نیک عام معنوں میں کتنا ہی پارسا اور معروف لحاظ سے کتنا ہی متقی دیندار کیوں نہ ہو، لیکن اگر مخلوق خدا کے ساتھ اس کے تعلقات اس طریقے پر استوار نہیں ہے جس طریقے پر اللہ رسول نے حکم دیا ہے، تو ایسا شخص کبھی بھی رب کی بارگاہ میں سرخرو نہیں ہو سکتا، اور اس کا تقویٰ، اس کی دیانت، اس کی پرہیزگاری، اس کی امانت داری، اللہ سے اس کا تعلق اور رابطہ، رب سے اس کا ڈر، بارگاہ خداوندی میں اس کا خشوع اور خضوع، یہ کبھی بھی اس کی نجات کا سبب اور باعث نہیں بن سکتا. اللہ رب العزت نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا دین عطا کر کے بھیجا جو دین اور دنیا کے تمام معاملات کے بارے میں انسان کی رہنمائی کرتا ہے، اور صرف رہنمائی کرتا ہے بلکہ اپنے ماننے والوں کو ان تعلیمات کا پابند بناتا ہے، اور جو شخص ان تعلیمات کی پابندی نہیں کرتا اس کی کوئی عبادت رب کی بارگاہ میں قبول نہیں. انسان یہ نہ سمجھے کہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو ہمیں یہ بتلاتا ہے کہ خدا کو راضی رکھو، کس طرح اس کی بارگاہ میں سجدے کر کے، اس کی راہ میں قربانی دے کے، اس کے حکم پہ صدقہ و خیرات کر کے، اس کے اشارے پر اپنی گردن کٹا کے، اس کی مسجدوں میں حاضری دے کے، اس کے گھر کا طواف کر کے، اس کے گھر کے گرد پھیرے لگا کے آدمی پھر جو جی چاہے کرے گا، اس سے کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا. اسلام ایسا مذہب نہیں ہے، بلکہ اسلام وہ دین ہے جو اپنے ماننے والوں کو یہ بتلاتا ہے کہ اگر تم اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی، اللہ کی بارگاہ میں سرخروئی حاصل کرنا چاہتے ہو تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ بلوغت پر پہنچنے کے بعد، بالغ ہونے کے بعد، زندہ شعور کو پانے کے بعد، خیر و شر کے درمیان تمیز کرنے کی عمر کے بعد، اپنی زندگی کا کوئی لمحہ اس طرح سے نہ گزارو جس طرح سے گزارنے کا رب اور رب کے رسول نے حکم نہیں دیا. چاہے وہ لمحہ دنیا کے حصول میں گزرے، ماں باپ کی خدمت میں حاضری میں گزرے، لوگوں کے ساتھ چلنے اور پھرنے میں گزرے، سیر و سیاحت میں بیتے، کاروبار میں گزرے، ملازمت میں گزرے، زراعت صنعت و حرکت میں گزرے، بیکاری میں گزرے، یا کاموں کی مشغولیت میں گزرے، لمحہ بھر بھی ایسا نہیں گزرنا چاہیے کہ جس لمحے میں آدمی اپنے آپ کو اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کی قید سے آزاد محسوس کرے. انسان مادر پدر آزاد پیدا نہیں ہوا بلکہ ایک مسلمان پابند ہے، اور مسلم کا معنی کیا ہے؟ ہم سارے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلم ہیں، ہمیں معلوم نہیں ہے کہ مسلم کس کو کہتے ہیں. عربی زبان کے اندر مسلم اس اونٹ کو کہا جاتا ہے
جس کے ناک میں چھید کر کے اس کے اندر نکیل ڈالی گئی اور وہ نکیل کسی دوسرے کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی, اس اونٹ کو کہا جاتا ہے مسلم. جس اونٹ کی نکیل مہار ناک میں رسا ڈال کر کڑا ڈال کر کسی دوسرے کے ہاتھ میں ہو اس اونٹ کو مسلم کہا جاتا ہے, یعنی ایسا اونٹ جو بے مہار نہیں ہے, جو اپنی مرضی سے جس طرف چاہے نہیں جا سکتا, جس کا دل جہاں چاہے منہ نہیں مار سکتا, جس جگہ چاہے نہیں رک سکتا, جب چاہے نہیں چل سکتا, تب چلتا ہے جب بہار تھامنے والا اس کو چلاتا ہے. وہاں رکتا ہے جہاں اونٹ کا تھامنے والا اس کو روکتا ہے, وہاں چرتا ہے جہاں چرنے کی اجازت ہوتی ہے, وہاں گردن اٹھاتا ہے جہاں گردن اٹھانے کی آزادی ہے, وہاں اپنی نگاہوں کو گرا دیتا ہے جہاں مالک رسی کھینچ کر اس کی گردن کو جھکنے کا حکم دیتا ہے. اس اونٹ کو کہا جاتا ہے مسلم. وہ مطیع, فرما بردار, منقاد, تابع, محمل, جس کا اپنا کوئی ارادہ نہیں ہے, اس کا ہر کام اس کے مالک کی مرضی اور منشا پہ موقوف ہے. اسی طرح صحیح معنوں میں مسلم وہ شخص ہے جو اپنی مرضی کا مالک و مختار نہیں ہے, جب چاہا, جہاں سے چاہا, جس وقت چاہا, جس طرف سے چاہا منہ مار لیا, لوگوں کا مال اٹھا لیا, لوگوں کے حقوق غصب کر لیے, لوگوں کی گردنوں پہ مسلط ہو کے بیٹھ گیا, لوگوں کی چیزوں کو اڑا لیا, دھوکے سے لوگوں کے مال و متاع پہ قبضہ کر لیا, جہاں چاہا جب چاہا چل پڑا, جس طرف منہ اٹھایا نکل پڑا, جس طرف جی میں آئی نظریں اٹھا لی, اس کو مسلم نہیں کہا جاتا. مسلم کہا جاتا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم. مسلم وہ ہے جو اپنے رب کے احکامات کے تابع اپنی گردن کو جھکا کے رکھتا ہے, اپنی نظروں کو گرا کے رکھتا ہے. وہ مسلمان نہیں ہے جس نے اپنی نظروں کو آڑا کر, وہ مسلمان نہیں. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, وہ مسلمان نہیں جس کی زبان جس کو چاہے, جس کی آبرو کو چاہے, جس کی عزت کو چاہے چھلنی کر, جس کو چاہے سرے بازار نیران کر, جس پہ چاہے دشنام ترازی الزام تراشی کے لیے وار ہوگا, جس کی آبرو کو چاہے پامال کر دے, جس کے بارے میں چاہے جھوٹ کو فروغ دے, کتب بیانی کو آپ, جس کی چاہے نہیں بن کر. المسلم من سلم المسلمون من لسانه, مسلمان اپنی نظروں کو جھکا کے رکھنے والا, اپنی زبان کو بچا کے رکھنے والا. کیا کہا حضرت محمد الرسول اللہ, اونچی آواز سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم, اپنی مسجد پاک میں بیٹھے ہوئے صحابہ کا جم بیٹھا ہے, سرور کائنات کے جانسار آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آپ نے فرمایا لوگوں, چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں جنت عطا کر دے,
سب لوگ پکار کے کہنے لگے یا رسول اللہ کیوں نہیں چل؟ توجہ سے دھیان سے بات کو یاد رکھنا، ہمارے معاشرے کی بدقسمتی یہ ہے، یا ہم دین سے بالکل ناآشنا، بالکل بے خبر، بالکل بے بہرہ، بالکل نواقف، اور یا ہم نے دین کو صرف لفظت کا نام سمجھا، لمبی نماز پڑھ لی ہے، ایک ماہ کے روزے رکھ لیے ہیں، حج کر لیا ہے، چار پیسے رب نے دیے اس سے زکات دے دی ہے، تھوڑا سا صدقہ و خیرات کر دیا، پھر سمجھا آپ ہر چیز کی کھلی چھوٹ، اب جو جی چاہے آؤ، جو جی چاہے کرو، من چاہی کرو، جنت ہم سے بھاگی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ آپ نے ارشاد فرمایا جنت چاہتے ہو؟ صحابہ اکرام نے عرض کی اللہ کے رسول جنت کون ہے؟ آپ نے کیا کہا؟ نماز پڑھو جنت مل جائے گی، نماز تو مسلمان کے لیے پڑھنا ضروری ہے، جو نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان، یہ تو لوازمات ہے، اس کے بغیر تو اسلام کا تصور نہیں، لیکن آپ نے کیا کہا؟ آپ نے فرمایا دو چیزوں کی ضمانت مجھ کو دے دو، جنت کی ضمانت میں تمہیں دے دیتا ہوں، کس بات کی ضمانت؟ فرمایا اپنی عزتوں کی ضمانت تم دے دو، اپنی زبانوں کی ضمانت تم دے دو، جنت مجھ سے دے دو، میں اللہ کو تمہیں جنت دے دوں، اگر کسی کی عفت و آبرو محفوظ نہیں اور اگر کسی کی زبان سے لوگوں کی عزت محفوظ نہیں اس شخص میں جنت نہیں کرتی، دوسری حدیث میں آیا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی، آپ نے اپنی دو انگلیوں سے اپنی زبان مبارک کو تھاما، باہر نکالا زبان کو، اپنی دو انگلیوں میں اس کو پکڑا، فرمایا لوگوں اس کو تم محفوظ رکھو، جنت اللہ تمہارے لیے محفوظ رکھے۔ ایک آدمی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جنت سے کیا تعلق ہے؟ آپ نے فرمایا تمہیں کیا معلوم ہے؟ میں قیامت کے دن جب حساب و کتاب ہوگا جہنم کے اکثر باشندے صرف اس کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے، صرف اس کی وجہ سے، جہنم کی زیادہ آبادی صرف اس زبان کی وجہ سے ہوگی۔ لوگوں نے یہ سمجھا روزہ نماز حج زکات بس، اسلام مذہب نہیں ہے، اسلام دین ہے، وہ دین جس نے انسان کو رب کی عبادت کا طریقہ بتایا اور انسانوں کو انسانوں کے ساتھ بسنے کا طریقہ بھی بتایا، جس طرح جس کی چاہے آبرو پہ حملے کرو، جس پہ چاہے الزامات لگا، جس کے چاہے دل میں تمہارے مل جائے، جس کے چاہے جس کے بارے میں چاہے جو جی چاہے، کھلی چھٹی ہے۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے، اگر کسی شخص نے ناحق کسی کے بارے میں چھوٹی سی بات بھی کہی ہے تب تک اس کو میدان حساب سے نہ ہٹایا جائے گا جب تک اس چھوٹی سی بات کا بھی بدلہ نہیں دے دے گا۔ ایک آدمی آئے گا نامہ اعمال نمازوں سے بھرا، روزوں سے بھرا، آج صدقہ و زکات و خیرات سے بھرا، لوگ کہیں گے یہ جنتی ہے، سارا نامہ اعمال، پنج وقتہ نمازیں، روزے، حج، زکات، خیرات، صدقات، سب چیزیں موجود، جنتی، اور کہنے والا کوئی عام انسان نہیں، کوئی باعث نہیں، کوئی مولا نہیں، کہنے والا وہ ہے جس کے بارے میں عرش والے نے کہا ہے کہ ما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحی، گرچہ ذوالقوم عبداللہ شبت
تب تک وہ اپنی زبان کو حرکت میں ہی لاتا ہے جب تک عرش والا حرکت میں لانے کا حکم نہیں دیتا. آپ نے ارشاد فرمایا ابھی میدان حساب میں کھڑا ہوگا, لوگ اس کے اعمال کی فراوانی سے خوش ہو رہے ہوں گے, بڑا نیک, بڑا پارسا, بڑا متقی, بڑا پرہیزگار. یاتی ہذا ویاتی ہذا, ابھی وہ کھڑا ہوگا کہ ایک ادھر سے آئے گا. اللہ, یہ وہ ظالم ہے جس نے دنیا میں بستے ہوئے مجھ پہ تہمتیں لگائی تھی. اللہ, یہ وہ ظالم ہے جس نے بہتان لگایا. اللہ, یہ وہ ظالم ہے جس نے افترا پر بازی کی تھی. ایک اور آئے گا, اللہ, اس نے اپنی قوت کے بل بوتے پر مجھ پہ دھمکیاں دی تھی. ایک اور آئے گا, اللہ, اس نے اپنی زبان سے میری عزت کو مجروح کیا. ایک اور آئے گا, اللہ, اس نے مجھ کو گالی دی تھی. نبی صادق و مصدوق کا ارشاد گرامی ہے, آپ نے فرمایا ابھی لمحے بھی نہیں گزریں گے کہ اس کے نامہ اعمال میں ایک بھی نیکی موجود نہیں ہے. اللہ کہے گا جاؤ, آج یوم الحساب ہے, لا یظلمون فتیلا, کھجور کے گٹھلی کے اندر پڑے ہوئے ایک معمولی سے دھاگے کے برابر بھی کسی سے ظلم نہیں کیے جائیں. آج ایک ایک چیز کا, اور امام کائنات نے سمجھانے کے لیے ارشاد فرمایا, فرمایا وہ دن ایسا ہوگا کہ اللہ اس دن اس بکری کو زندہ کرے گا جس بکری کے سینگ نہ تھے اور اسے سینگوں والی بکری نے مارا. اللہ کہے گا کہ بن سینگوں والی بکری آج موقع آیا ہے, اللہ کے حساب کا دن ہے, اپنا بدلہ لے. آج کے دن کسی کی زبان دانی, کسی کی عزت, کسی کا دنیا میں صاحب جاہ ہونا, کسی کا اقتدار والا ہونا, کسی کا اختیار والا ہونا, کسی کا شان و شکوہ کا مالک ہونا, کسی کا تاجدار ہونا, کسی کا کرسی والا ہونا, کسی کا صوبے دار ہونا, کسی کا سلطان ہونا, حاکم ہونا, کوئی کسی کو فائدہ نہیں. بڑے بڑے سہمے ہوئے ہوں گے. امام کائنات نے کہا ساری دنیا دم بخود سہمی ہوئی کھڑی ہوگی, عرش والا آواز دے گا, قیامت کے میدان کے سناٹوں میں آواز گونجے گی, لیبان الملک لیو, اور اقتدار والوں, اختیار والوں, عزت والوں, مال والوں, مرتبے والوں, منصب والوں, شان والوں, شوکت والوں, شکوہ والوں, جلال والوں, خدمت والوں, حیبت والوں, بتلاؤ آج کس کی بادشاہ ہے؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ساری آدم کی اولاد ایک میدان میں اکٹھی, اللہ رب العزت کی آواز گونجے گی, بڑے بڑوں کے سر جھک جائیں, مادرزاد ننگے کھڑے ہو گئے, کسی کے جسم پہ کپڑے کی کوئی بھجی نہیں ہوگی. عرش والا پکارے گا لمن الملک اليوم, آج کس کی سلطنت, کس کا اقتدار, کس کا اختیار؟ لمن الملک اليوم, قرآن کہتا ہے. پھر کوئی جواب نہیں ہوگا. باری تعالیٰ کی طرف سے تیسری بات, تیسری دفعہ آواز, لمن الملک اليوم, سناٹا, خاموشی. عرش والا پھر خود ہی کہے گا للہ الواحد القہار, آج میرے سوا کوئی بھی اقتدار اور اختیار والا موجود, آج میں کوئی گردن اٹھا کے دیکھوں. اور تو
اللہ کے اولیاء اللہ کے انبیاء بھی دفع ہو جائے. آدم جیسا نبیوں کا باپ حج بائے نوح جیسا 950 تبلیغ کرنے والا پیغمبر چپ ہو. ابراہیم جیسا صاحب آدم رسول جس کو اللہ نے اپنا دوست قرار دیا ہے اس کی زبان سے بھی کوئی لفظ نہ ہو. اور فرمایا جب اس صدا پہ کوئی آواز نہ آئے گی تو امام الانبیاء بولے گے نہیں, اپنے ماتھے کو اپنے رب کی بارگاہ میں سجدے کی صورت میں رکھے. اللہ آج ہمیں اس بات کا بالکل احساس ہو, اسلام نے اپنے ماننے والوں کو اس بات سے آگاہ کیا ہے. یاد رکھو اسلام صرف روزے زکات نماز حج کا نام نہیں, اپنی زندگی کو ایک کامل اور مکمل دستور میں سانچے میں ڈھالنے کا نام, اپنے آپ کو اللہ کے اتارے ہوئے قانون اور سرور کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا کردہ تعلیمات کے مطابق گزارنے کا نام اسلام. وہ مسلمان نہیں جس کا سلوک اللہ کے بندوں کے ساتھ. اسی لیے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو تھام کے کہا, لوگوں جہنم کی اکثر آبادی اس زبان کی وجہ سے, یہ نہیں کہ آپ نماز ہونے کی وجہ سے, زکات نہ دینے کی وجہ سے, روزہ نہ رکھنے کی وجہ سے, یہ نہیں کہ فرمائے اس زبان کو میں, اور یہ زبان کن کے خلاف کرتی ہے؟ اللہ کی مخلوق کے بارے میں, عباد اللہ کے بارے میں. اسی لیے اس بات کو اچھی طرح اپنے ذہنوں میں بٹھا لینا چاہیے, اسلام دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے, ایک حقوق اللہ کا اور ایک حقوق العباد کا. جس طرح حقوق اللہ کی ادائیگی لازمی اور ضروری ہے, اسی طرح حقوق العباد کی حفاظت اور رعایت بھی ضروری ہے. اگر کوئی شخص حقوق اللہ کی حفاظت کرتا ہے, حقوق العباد کے بارے میں بے پرواہی برتتا ہے, اس کو جاننا چاہیے اس کا اسلام ہو اور اس کی نجات ہو سکتی. اور یہ میں نہیں کہتا, حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو مخاطب ہو کے کہا, فرمایا لا يدخل الجنة عاق, اپنے ماں باپ کا نافرمان جنت کی خوشبو بھی نہیں سکتا, اپنے ماں باپ کا نافرمان. یہ کون نافرمان ہے؟ جو نمازی, جو متقی پرہیزگار اپنے آپ کو کہلاتا ہے. اگر یہ نمازی نہ ہوتا تو یہ کہنے کی ضرورت نہ تھی کہ ماں باپ کا نافرمان جنت میں نہیں جائے گا, کیونکہ بے نماز تو جنت میں جائے گا. نمازی کو کہا صرف نماز یہ سمجھتا ہے کہ کافی ہے, اس کے ساتھ یہ اللہ کا حق ہے, اللہ کے حق کے ساتھ بندوں کا حق دیا. آج کائنات میں جتنا خلفشار ہے اس کے وجوہات کیا ہیں؟ اس کے اسباب یہ ہیں کہ بعض لوگوں نے حقوق العباد کا خیال کیا, حقوق اللہ کو چھوڑ دیا, اور بعض لوگوں نے حقوق اللہ کا خیال رکھا, حقوق العباد کو فراموش کر دیا. دونوں تباہ, دونوں برباد, دونوں اللہ کی رحمت سے دور. آج یورپ کے معاشرے حقوق العباد کے لحاظ سے بڑے ممتاز ہیں. انسانی حقوق کا احترام شاید جتنا ان قوموں میں پایا جاتا ہے دوسری کسی قوم میں نہ پایا جاتا, لیکن انہیں حقوق اللہ کی خبر نہیں. اور ہماری بدقسمتی کیا ہے؟ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ مسلمانوں کی عظیم اکثریت نہ حقوق اللہ سے آگاہ ہے نہ حقوق العباد سے آشنا.
فکرت دنیا غلط ہے، اندیشہ عقبہ غلط، کارما ایجا غلط، آجا غلط، نہ ہم نے بندوں کو راضی کیا نہ بندوں کے خدا کو راضی کیا. منافقت، اللہ کے بارے میں منافقت اور بندوں کے بارے میں بے اعتنائی بے پرواہی. کتنے بدبخت ہیں وہ لوگ جو اللہ کو نہیں جانتے، اور کتنے بدبخت ہیں وہ لوگ جو اللہ کو جانتے ہیں اور حقوق العباد کو نہیں جانتے. دونوں. اس لیے یہ بات سمجھنی چاہیے، اور اس بات کا آغاز ہم نے پچھلے خطبہ جمعہ میں کیا کہ اسلام صرف انسان کی نماز کے بارے میں رہنمائی نہیں کرتا، روزے کے بارے میں رہنمائی نہیں کرتا، حج کے بارے میں رہنمائی نہیں کرتا، صدقہ و خیرات کے بارے میں رہنمائی نہیں کرتا کہ اس طرح سے ادا کرو، اس طرح سے رکھو، اس طرح سے قیام کرو، اس طرح سے کرو، بلکہ ان کے ساتھ ساتھ اس بارے میں بھی رہنمائی کرتا ہے کہ زندگی گزارتے ہوئے اپنے ساتھیوں کے ساتھ تمہاری کیا روش ہو جائے. بابا، بہن بھائی، رشتہ دار، قریبی، عزیز، معاشرے کے جاننے والے، نہ جاننے والے، جاننے والوں کا بھی حق ہے، نہ جاننے والوں کا بھی حق ہے. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہ جاننے والوں کا حق کیا ہے؟ ایک تو ہے جاننے والے، ان کا حق تو ہم جانتے ہیں، تھوڑا نہ جاننے والوں کا حق کیا ہے؟ نبی کی بات آپ نے فرمایا، سلم علی من تعرف وعلی من لا تعرف. نہ جاننے والوں کا حق یہ ہے کہ جب کسی نہ جاننے والے پر بھی تمہاری نظر پڑے تو اس پر اللہ کا سلام کہو، سلم علی من تعرف وعلی من لا تعرف، اس کو بھی سلام کہو جس کو تم جانتے. ہماری حالت کیا ہے؟ ہم جس کو جانتے ہیں ان کو بھی سلام کہہ دیتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں اس میں ہماری آبرو، ہماری بڑائی میں فرق پڑتا، ہم سلام کہیں. ہماری راش یہ ہے کہ لوگ اٹھے ہمارا استقبال کریں. نبی پاک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں یاد رکھو، من فرح ان یمتثل له الناس او ان یتمثل له الناس قیاما فلیتبوا مقعده من النار. جو لوگوں سے اپنی عزت قصدن کروانا چاہے اور چاہے کہ لوگ اٹھ کو اٹھ کے سلامے کرے، فرمایا لوگوں سے دنیا میں اٹھ کے سلامے کروا لے، لیکن قیامت کے دن اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنوا لے. یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اپنی بندگی پہ مجبور کرتے ہیں. تم سلام، حدیث پاک میں آیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی انسان پہ گزرتے تو سلام کرنے میں پہل فرماتے، ہمیشہ آپ کی خواہش یہ ہوتی کہ میں پہلے سلام کروں. اور اسی لیے آپ نے ارشاد فرمایا، افشوا السلام، اطعموا الطعام، صلوا باللیل والناس نیام. لوگوں، سلام کثرت سے کہا کرو، اللہ کے لیے غریبوں کو کھلانا خوب جی بھر کے دل کھول کے کھلایا کرو، اور اس وقت رب کو منایا کرو جب کائنات سوئی. اس وقت بندگان خدا سے ہمدردی، بنی نوع انسان سے پیار، رشتہ داروں کے حقوق کا خیال، ماں باپ کی فرما برداری، ہمسایوں کی نگہداشت، یتیموں کی کفالت، بیواؤں کی نگہداشت، یہ اصل اسلام ہے. حقوق العباد کا حدیث پاک میں آیا ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے گھر سے باہر نکلتے سلام کہتے ہوئے گزرتے، راستے میں لوگ ملتے، اگر کوئی آپ کو روکتا رک کے اس کی بات سنتے اور چلتے، جو آپ کو بلاتا نہیں رکتا، کبھی آپ نے تبختر، غرور اور تکبر کا ثبوت نہیں پراپت کیا کہ مجھ کو راستے میں روکنے والے تھے. آج جس آدمی کو اللہ دو ٹکے عطا کر دیتا ہے
اس کی گردن میں سریے لوہے کے پڑ جاتے ہیں. وہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے اس طرف جھانک کے دیکھا تو یہ سریے ٹوٹ جائے گا. امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث میں آیا ہے کوئی غریب کوئی فقیر کوئی مسکین راستے میں آپ کو روک دیتا آپ تب تک کھڑے رہتے جب تک وہ آدمی آپ کو جانے کی اجازت نہیں دے دیتا. یہ کس کا عالم ہے؟ سرور کائنات کا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو پوری کائنات کا ہے. لیکن لوگوں کے کہنوں پہ رکنے والا رسول، جب کسی یتیم کو گلی میں کھیلتا ہوا دیکھتا، حدیث پاک میں آیا ہے بغیر اس کے بلائے ہوئے اس کے پاس اٹھ جاتے، لبھے پیٹ جاتے، آپ اس کے ساتھ پیار سے باتیں کرتے رہتے. کئی صحابہ کہتے ہیں اس یتیم سے نبی کی محبت کو دیکھ کے ہمارے دل میں خواہش ہوتی کاش ہم بھی یتیم ہوتے اور نبی ہمارے سر پہ بھی اتنے پیار سے ہاتھ رکھتے. صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نبی پاک حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روش مبارک، انتہائی پیار کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ، اچھے الفاظ کے ساتھ. اور مشہور واقعہ ہے جب آپ نے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پر آیا تو سب سے پہلے آپ نے جس چیز کا ارادہ کیا وہ مسجد کی تعمیر کا. سب سے پہلے جس بات کا ارادہ کیا وہ کیا تھا؟ مسجد. اور یہاں سے اب بھلے مانسو ایک سبق حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جب بھی مسلمانوں کی کوئی نئی بستی بڑھے سب سے پہلے مسلمانوں کو اس بستی میں اپنے مکان بنانے کی فکر نہ کرنی چاہیے، رب کے گھر کے بنانے کی فکر کرنی چاہیے. اس لیے کہ مسجد مسلمانوں کے اجتماعات اور ان کی شان و شکو اور ان کی آبرو اور ان کے باہمی اتحاد اور اتفاق کا مظہر اور مرکز ہوتے ہیں. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ میں پہنچنے کے سب سے پہلے جو کام کیا، اس کو کہو یہ جا کے بستر پہ سو جائے، سب سے پہلے جو کام کیا وہ مسجد کی تعمیر. آپ نے فرمایا زمین ڈھونڈو، زمین تلاش کی گئی. جناب ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے سامنے ہی ایک زمین، پتا چلا کہ یہ زمین بھی خالی پڑی ہے. آپ نے پوچھا یہ کس کی ہے؟ صحابہ نے عرض کی اللہ کے رسول، یہ دو یتیم بچے تعلق کو ہے. آپ نے فرمایا ان کو بلاؤ. اب ذرا خیال دیکھیے، انسانوں کے حقوق کی نگہداشت دیکھیے. آپ نے فرمایا بلاؤ. دونوں بچوں کو بلایا گیا. آپ نے فرمایا بیٹو یہ زمین بیچنا چاہتے ہو؟ نبی کے ماننے والے تھے، کہہ لے بھی آقا آپ نے زمین کیا کر دی؟ آپ نے ارشاد فرمایا میں نے اس زمین پہ رب کا گھر بنا رہا. بچے یتیم پکار اٹھے، اللہ کے رسول گھر کا، رب کے گھر کی تعمیر کا مسئلہ ہے، ہم سے پوچھنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ زمین آپ کی ہے، جتنی جی چاہے لے. آپ نے کیا ارشاد فرمایا؟ آپ نے کہا اللہ نے محمد کو یتیموں کا مال ہڑپ کرنے کے لیے نہیں بھیجا. اللہ کے حبیب آپ اپنے لیے تو نہیں لے رہے، اللہ کے گھر کے لیے. فرمایا نہیں، میں یتیموں کے مال کو بغیر قیمت دیے نہیں لے سکتا. انہوں نے کہا تھا پھر جو جی چاہے آپ عطا فرما دیجیے. نبی پاک نے اپنے صحابہ کی طرف نظر ڈالی، فرمایا جاؤ بازار سے پتا کرو، جو بازار میں قیمت ہو اس سے زیادہ یتیموں کو ادا کرو. آج یہ اسلام کے مامے اور ٹھیکیدار بنے ہوئے، مونچھوں پہ تاؤ دیتے ہیں اور ہائی کورٹ میں بیان دیتے ہیں ہم جس کی جی چاہے پراپرٹی جو ہے وہ لے لے، ہنگامی حالات کے تحت ہم کو کوئی باز پرس کرنے والا. وہ حکمران اور وہ حکومتیں
جو لوگوں کے حقوق کی نگہداشت نہیں رکھتی اور نہیں رکھتے قیامت کے دن ان کا شمار بھی لاکھوں ڈاکو اور لٹیروں میں ہو. کس نے حق دیا ہے جس کی بھی چاہے پراپرٹی نکل رہا ہے. بیان دیتے ہوئے اسلامی سلطنت میں حیا نہیں آتی, سٹیٹمنٹ دی جاتی ہے عدالتوں کے اندر. ہمارے ہاں یہ روش ہے کہ طاقتور جس کی چیز پر چاہے قبضہ کرے, اور تو اور نام نہاد مولوی داڑیوں والے انہوں نے ڈاکوؤں کا روپ اختیار کر لیا, لوگوں کے مال کو اپنی ماں کا مال سمجھ کے جس طرح چاہا اس کو بیچا, جس طرح چاہا اس کو کیا. کوئی اسلام اسلام اللہ کے حقوق کے ساتھ بندوں کے حقوق کی نگہداشت کر, بندوں کے حقوق کی نگہداشت. اور ہماری بدقسمتی کیا ہے, ہم اللہ کے حقوق بھی وہی مانتے ہیں جو ہماری مرضی کے مطابق ہیں, اور بندوں کے حقوق ان کو تو ہم تسلیم نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں بندوں کا تو حق ہے, ہم تو اللہ کے بھی حق وہ مانتے ہیں جن سے ہماری اپنی خواہشات پہ چوٹ, جو مرضی کے حکم مان لیتے ہیں. سارے اسلام سب سے بڑا ہے, سارے اسلام پہ کون عمل کر سکتا, جو مرضی کا مسئلہ وہ مان لو, جو نئی مرضی کا وہ چھوڑ. اور تاریخ اسلام کی ہم بتلاتے ہیں کہ دمشق کی جامع مسجد تیری بڑی. کیوں تیری بڑی؟ اس لیے کہ ساتھ کے مکان والی بڑھیا نے اپنا مکان بیچنے سے انکار کر دیا, باقی ہم یہ بیان کرتے ہیں قانون یہ ہے جس کی جی چاہے زمین اکوائر کر لو, کوئی پوچھنے والا نہیں. ایک آرڈیننس جاری ہو جائے فلاں زمین کو اکوائر کر لیا ہے, کوئی اس پر اپیل نہ وکیل نہ دلیل. اور یہ اطلاع ہے. اور پھر ہم کہتے کیا ہیں, کہتے ہم اللہ کے سامنے جواب دے, کہتے ہم یہ ہیں ہم اللہ کے سامنے. اگر ہر آدمی یہی کہنے شروع کر دے ہم اللہ کے سامنے جواب دے ہیں تو پھر قانون کی ضرورت کیا ہے؟ ایک چور چوری کرتا ہے, آدمی اس کو پکڑتا ہے, تو پکڑنے والا کون ہے؟ میں اللہ کے سامنے جواب دے. ایک قاتل کسی کو قتل کر دیتا ہے, اس کو گرفتار کیا جاتا ہے, تو گرفتار کرنے والا کون ہے؟ میں اللہ کے سامنے جواب دے. یہ نیا فلسفہ اس دور کا ہے, ہم اللہ کے سامنے جواب دے. اللہ کے سامنے جواب بعد میں دینا ہے, پہلے دنیا میں جواب دے. انسانی حقوق کا خیال, انسانی آبروؤں کی حفاظت کرو, انسانی مفاد کی نگہداشت کرو. ہر آدمی چھوٹے سے لے کر بڑے تک اس سے انسانوں کے حقوق کے بارے میں پوچھا جائے گا, دنیا میں بھی اس پر سزا ہوگی قیامت کے دن بھی. کوئی آدمی اللہ کی ناٹک سے بچ سکتا ہے؟ ان بخش ربی کا لشریف. اور لوگ تو یہ کہتے ہیں, کتابوں میں لکھا ہے کہ رب کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں. یہ کتابوں میں ہم پڑھا کرتے تھے کہ رب کے ہاں دیر ہے اندھیر, لیکن اب زمانہ وہ آ گیا ہے کہ ہم نے اس کو اپنی آنکھوں سے, ہم نے اس کو اپنی آنکھوں سے. شادمان میں جاتے ہوئے لارنس روڈ کی نکڑ پہ ایک 18-19 کنال کا پلاٹ تھا, سارے پلاٹ الاٹ ہوئے, یہ بھی الاٹ ہو. قانون یہ ہے الاٹمنٹ کا پاکستان کے اندر کہ کسی شخص کو گورنمنٹ کی کسی کالونی کے اندر اس وقت تک پلاٹ الاٹ نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ حلف نامہ داخل نہ کرے کہ پاکستان میں اس کا کوئی دوسرا جگہ مکان موجود ہے. پوچھا گیا یہ 19 کنال کا پلاٹ کس بے مکان کو الاٹ ہوا ہے؟ بے مکان کو ہی الاٹ ہونا ہے نا قانون کے اندر. کہہ لگے یہ اس کو الاٹ ہوا ہے کہ پاکستان کے ہر شہر میں جس کی ہزاروں ایکڑ زمینیں اور سینکڑوں مکانات لاڑکانے اس میں بھی ہے, کلپٹن میں بھی ہے, ہر جگہ جس کے مکانات اسلام آباد میں. لوگ چپ ہیں. اور اس قوم کا عالم یہ ہے کہ جب وہ پلاٹ الاٹ ہوا
تو اوور سیئر انجینئر 18 کنال کو 19 کنال بنا کے پیش کرتے کہ جناب ہم نے اس کی پیمائش, وہ کہتے ہیں نا چوروں کا کپڑا اور لاٹھیوں پہ جائے, پیمائش کرتے ہوئے 1.5 کنال رقبہ اور بڑھا دیا گیا, لوگوں کا لے لیا گیا. کہا گیا یہ 18 کی بجائے 19.5 ہو گیا, کیا لگے بادشاہوں کے اسی طرح کے. اور پھر چار دن کی چار پھر ابھی دن نہیں گزرے تھے کہ نہ الاٹمنٹ رہی نہ الاٹ کروانے والا رہا, نہ الاٹ کروانے والا رہا نہ الاٹمنٹ. کیا ہے لوگوں کے حقوق غصب کرنے والے بالکل یہ نہیں سوچتے کہ ان بخش ربک لشدید, اللہ کی پکڑ. اور یہ حکمرانوں کے لیے آیتیں نہیں نازل ہوئی, ہمارے لیے یہ آیتیں ہر آدمی سوچے. میں نے اپنے ہمسائے کے ساتھ کیا سن, ہماری حالت یہ ہے کوئی شریف سادہ لوگ کا حق ہمارے سامنے آ گیا, ہمارے پاس پھنس گیا, ہم نے خود چھری کے ساتھ اس کو ذبح کیا, دھوکہ کیا, ریپ کیا, بےمانی کی, جھوٹی قسمیں اٹھائی, اس کو ذبح کیا, وہ چلا گیا اور پھر گردن تنا کے فخر سے کہنے لگے دیکھا گا تو کیسے ذبح کیا, تم نے ذبح نہیں کیا تم خود ذبح ہو گئے. کہ محمد عربی نے کہا ہے من غشنا فلیس منا, جو میری امت کے کسی آدمی کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے وہ میری امت سے اپنے نام کو کٹوا لے گا. تیرا نبی کی امت سے کوئی تعلق باقی کیا؟ چار پیسے ہمسائے کو ناجائز تنگ کیا, جگہ اس کی ہے, دھوکے سے, فریب سے, قوت سے, طاقت سے اس پر قبضہ جما دیا. پھر اتراتا دیکھا میں نے اس کو کیسا الو بنایا, اس کو نہیں بنایا خود بنایا, اس کو نہیں بنایا اپنی عاقبت تباہ کی. کیا ہمسائے کے ساتھ اس نے سلوک کی بجائے اس کی گراکٹ, یہ قابل فخر نہیں, یہ باعث مذمت, سبب ملامت. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ماننے والوں کے دل میں اللہ کا خوف, حقوق العباد کی نگہداشت اور اس پر محافظت کا یہ جذبہ پیدا کیا. دو آدمی لڑتے ہوئے آئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں میرا مکان, یہاں میرے ساتھی کا مکان, درمیانی دیوار میری. اس نے کہا یا رسول اللہ جھوٹ کہتا ہے, میری یہ میرا راستہ میری زمین کا راستہ. اس نے کہا نہیں جناب میری. اس نے کہا جناب میری. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی بات سنی. اب فیصلہ کرنے والا کون ہے؟ وہ جو اس پہ جبریل امین آسمان سے وحی لے کے آتا. اب جھگڑنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ جس کے حق میں نبی نے فیصلہ کر دیا اس کا حق بن جائے اور اس کے حق کو کوئی چیلنج کر سکتا. حکومت کسی کے بارے میں فیصلہ کر دے تو اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, اور رسول کسی کے بارے میں فیصلہ کر دے تو اس کو چیلنج کرنا تو کفر ہے. نبی پاک نے دونوں کی بات سنی. ہائے ہائے ہائے, اور کس طرح انسانی حقوق کی نگہداشت کا سبب کیا. دکھتی ہوئی رگ پہ ہاتھ رکھا, فرمایا ساتھیوں سنو, ہو سکتا ہے تم میں سے کوئی اپنے کیس کو بہتر طریقے پر پیش کر سکے اور کوئی حق ہوتے ہوئے بھی اپنا کیس صحیح طریقے پر پیش کرنے کی صلاحیت. کئی جھوٹے اپنی زبان دانی سے سچے بن جاتے ہیں اور کئی سچے اپنی قوت گویائی کے نہ ہونے سے سچے بن جاتے ہیں. دنیا میں ایسا ہوتا ہے اور یہاں نہیں لیکن یورپ کے ملکوں میں وکیلوں نے اپنے بورڈ لٹکا رکھے کہ ہم نے 300 قاتلوں کو جو صحیح معنوں میں قاتل تھے ان کو رہا کروایا. زبان سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح انسانی معاشرے کو پاک بنایا. فرمایا سن لو, ممکن ہے کہ کوئی بڑا ہوشیار چلاک اپنی زبان کی تیزی کی وجہ سے جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ کر لے, لیکن سن لو
میں نبی ہونے کے باوجود بھی اگر فیصلہ کر دوں تو میرا فیصلہ حق کو باطل اور باطل کو حق نہیں بنا سکتا. حقدار کا حق حقدار کرے گا. میں نے فیصلہ ظاہری بیان لیکن سن لو, جس نے حق والے کا حق مارا اس نے مال نہیں لیا, اس نے جہنم کا ٹکڑا خرید کیا. یہ کہا اور فیصلہ کر دو. دونوں نے کہا اللہ کے حبیب رک جائیے. نبی پاک رک کے فرمایا کیا بات ہے؟ کہنے والا کہتا ہے آقا یہ زمین کا ٹکڑا جس کے بارے میں جھگڑا نہیں میرا نہیں اسی کا ہے. دوسرا رو پڑا کہتا ہے یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, یہ میرا بھائی ویسے ہی کہہ رہا ہے میرا نہیں اسی کا, اسی کو دے دیجئے. آپ نے دونوں کی ایمانی کیفیات کو دیکھا. آپ نے فرمایا عجیب بات ہے, لمحہ پہلے جھگڑتے ہوئے آئے ہو, اب دونوں میں سے کوئی دعوے دار ہی نہیں ہے. اس نے کہا یا رسول اللہ زمین کا کیا ہے, زندگی رہی اللہ اور دے دے گا, لیکن اگر آخرت تباہ ہو گئی تو زمین کا ٹکڑا ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ جہنم کیسے تھے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگو اگر اللہ کے لیے اپنا حق چھوڑ دیتے ہو, حق ہو بھی تب بھی چھوڑ دو اللہ کے لیے. فرمایا تم نہیں جانتے اللہ قیامت کے دن بھی اس کا بدلہ عطا کرے گا, دنیا میں بھی اس سے بہتر عطا کرے گا. یہ ہے نبی پاک حضرت محمد. یہی چیز عرش والے نے اپنے کلام پاک میں بے شمار جگہ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ. لوگو اللہ کی بندگی کے ساتھ اور رب کی توحید کے اقرار کے ساتھ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنانے سے بچتے ہوئے سب سے بڑی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اپنے والدین کے حقوق کا خیال, پھر رشتہ داروں کے حقوق کا خیال, پھر پڑوسیوں کے حقوق کا خیال. اور یہاں پہ بات بس نہیں کی, بل جار دل قربا پڑوسیوں کا, بل جار دل قربا بل جار جرم قریب کے پڑوسیوں کا, دور کے پڑوسیوں. اور عرش والے تیرے حکم کا کیا فرمایا بس صاحب بلجم, پھر دور کے پڑوسیوں کے پڑوسیوں کا بھی خیال, پھر دور کے پڑوسیوں کے پڑوسیوں کا بھی. اب کون کا کیا, پہلے گلی والے پھر محلے والے پھر بستی والے. بس صاحب بلجم اور آگے کیا کہا, وابن السبیل اور فرمایا یہ تو بستی والے ہو گئے, کوئی غیر بستی والا آ جائے مسافر تو اس کا بھی خیال, باقی کون رہا باقی کون رہا؟ باقی ملک کے باہر والا رہ گیا. فرمایا نہیں, مومن اگر مشرق میں بستا ہے دوسرا مومن مغرب میں بستا ہے, دونوں سگے بھائی. اور اپنے کلام پاک نے کیا کہا, یہ اللہ نے کہا اور سرور کائنات نے اپنی تعلیمات میں کہا, مثل المؤمنین فی توادہم وتعاطفہم وتراحمہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتکى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. لوگوں ساری کائنات میں بسنے والے مسلمانوں کی مثال ایک جسم کی ہے, ساری کائنات میں بسنے والے مسلمانوں کی مثال کہ جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہو تو سارا جسم تکلیف محسوس کرتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ انگلی کاٹ دو تو دل میں تکلیف نہیں ہوتی, اگر پاؤں میں کانٹا چپ جائے تو سارا جسم چین کر سکتا پریشان. فرمایا مومن ساری کائنات میں بسنے والے مومنوں کی مثال ایک جسم کی طرح ہے, کہ اگر جسم کے ایک حصے میں تکلیف پہنچے تو سارا جسم اس تکلیف کو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں قرآن اور نبی کی تعلیمات کے مطابق اپنے حقوق کے ساتھ اپنے بندوں کے حقوق کی بھی نگہداشت کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب